بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الصابرين على الطاعة يا منسوب على المدح امدح الصابرين شاباش آفرين صبر کرنے والے والصادقين يا مجرور ہے اور بدل ہے للذین اتقوا للذین اتقوا وللصابرین یا صفت ہے صابرین یہ عمل ترکیب ہے یدے ربنا آمنا اننا آمنا فاغفر لنا عمل قلبه الصابرین عمل ترکیب ترک صبر کرنا شہوات کو چھوڑ دو ممنوعات کو چھوڑ دو اور صبر علی المصیبت صابرین علی الطاعت عن المعصیت صفت اور صبر کی چھ قسمیں آپ کو بتلائی تھی جہاں پہلی مرتبہ صبر کا ذکر آیا والصادقین یہ عبادت قولی ہے وہ ترکیب اور یہ قول اور سچ بولنے والے ایمان میں اس طرح اقوال میں اخلاق میں والقانتین اور عاجزی کرنے والے یہ عمل فعلی خضوع اور خشوع کرنے والے المتویعین ظاہراً و باطناً تابداری کرنے والے والمنفقین اور خرچ کرنے والے المتصدقین یہ عمل مالی ہے مالی عبادت ہے والمستغفرین بالاسحار اور جو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہیں اور اللہم اغفر لنا کہتے ہیں بالاسحار سحری کی وقت فی آخر اللیل یہ عمل لیلی ہے عبادت لیلی ہے حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آسمانی دنیا کی طرف نزول کرتے ہیں کما یلیق بشانہ کل لیلۃ فیقول انا الملک من ذا الذی یدعونی فاستجیب له من ذا الذي يسألني فأعطيه من ذا الذي يستغفرني فأغفر له لقمان حکیم نے بیٹے سے کہا اے بیٹے تم مرغے سے کمزور مت بنو جبکہ مرغا سحری کے وقت اٹھ کر کے اذان دیتا ہے اور تم خاموش لیٹے رہتے ہو اور سوئے رہتے ہو یہ سب اس میں تمام عبادات کی طرف اشارہ اننا آمنا عبادت قلبی الصابرین عبادت ترک والصادقین عبادت قولی القانتین عبادت فعلی المنفقین عبادت مالی المستغفرین عبادت لیلی سب عبادت آئے اور اگر کوئی کہے کہ اس میں واو کیوں نہیں آیا الصابرین والصادقین واو کیوں آیا والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار حالانکہ متقین کی صفت ہے متقین کی صفات ہے تو بغیر واو کے آنا چاہیے متقین صابرین بھی ہے صادقین بھی ہے قانتین بھی ہے منفقین بھی ہے تو واو کیوں آیا واو کی ضرورت نہیں تو اس کا ایک جواب ہے کہ اس میں اشارہ ہے واو کہ کسی میں ایک صفت ہے کسی میں دوسری صفت ہے تو اس لیے واو آیا جمع کہ سب میں ایک صفت جمع ہے سب میں یہ صفت جمع نہیں ہے کسی میں ایک صفت ہے دو صابرین ہیں دوسرے صادقین ہیں تیسرے منفقین ہیں چوتھے مستغفرین ہیں یہ ہے یا واو اس لیے تعظیم شان کے لیے عظمت کے لیے کہ یہ ہر ایک صفت گویا کہ مستقل عبادت ہے اللہ تعالیٰ
مستغفرین کا مطلب اللهم اغفر لنا کہتے ہیں، اسحار کا مطلب اواخر الليل ہے، اور خصت بالذکر خاص کیا گیا ذکر کے ساتھ، لانها وقت الغفلت، غفلت کا وقت، ولذت النوم اور نوم کی لذت کا وقت، اس وقت آدمی عبادت کرے تو اس میں بہت زیادہ لذت اور اس کے اندر بہت زیادہ مشقت ہے. شہد اللہ انہو لا الہ الا اللہ تبارک و تعالیٰ نے گواہی دیتے ہیں، گواہی دی کہ کوئی معبود نہیں بالحق، کوئی سچا معبود نہیں مگر اللہ تعالیٰ، یعنی ما قبل سے اس کا تعلق ہے. یہ جو اللہ تعالیٰ کی توحید ہے، اللہ تعالیٰ کی توحید سب اس پر گواہی دیتے ہیں، فرشتے بھی، اولو العلم بھی، اللہ تعالی بھی. اب شہد اللہ، اللہ تبارک و تعالی نے گواہی دی، اللہ تعالی کی گواہی کا کیا مطلب ہے؟ انسان کی گواہی تو یہ ہے کہ انسان یہ کہے کہ فلان کے فلان کے ذمے 10 درہم، اللہ تعالی کی گواہی کا کیا مطلب ہے؟ گواہی کا مطلب دلالت ہے، اللہ تعالیٰ کی توحید پر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مصنوعات اور مخلوقات دال ہے، اللہ تعالیٰ کی توحید پر اللہ تعالیٰ نے دلائل کو قائم کیا ہے. تو شہد اللہ کا مطلب بیّن اللہ توحیدہ بمصنوعاته ومخلوقاته وإقامت الدلائل عليه، توحید پر دلائل کو قائم کیا ہے، اور توحید اللہ تعالیٰ کی مصنوعات اس پر دال دال، یعنی مخلوقات. بیان لخلقه بالدلائل والآیات، تو شہادت سے وہ شہادت مراد نہیں ہے جو قاضی کے پاس ہو، انه لا اله لا معبود بحق في الوجود، معبود بحق میں اشکال کا جواب ہے، کوئی معبود نہیں مگر اللہ، حالانکہ دنیا میں تو بے شمار معبود موجود ہیں. اسلام تو جواب دیا کہ معبود بالحق الا هو، مگر صرف ایک اللہ، اور فی الوجود میں اشارہ کیا کہ خبر محذوف ہے، لا اله موجود الا هو. وشهد بذلك الملائكه، اور فرشتے بھی اس پر گواہی دیتے ہیں، توحید پر گواہی دیتے ہیں. شہدہ کو مقدر کیا، بتایا کہ الملائکہ عطف ہے اللہ، اور شہدہ کو پھر مقدر کیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی شہادت اور ہے اور فرشتوں کی شہادت اور ہے، اس کے دونوں شہادتوں میں فرق ہے. اللہ تعالیٰ کی شہادت ہے مخلوقات اور مصنوعات کے ذریعے سے، اور فرشتوں کی شہادت ہے بانزال الوحی علی الرسل، کہ وہ رسولوں پر وحی نازل کرتے ہیں، لاتے ہیں اور اقرار کرتے ہیں. تو ملائکہ بالاقرار وبانزال الوحی علی الرسل، واولو العلم اور اہل علم بھی اللہ تعالی کی توحید پر گواہ ہیں، اور اہل علم میں انبیاء علیہ السلام اور مؤمنین سب سب شامل ہیں. کہتے ہیں کہ اہل علم کی فضیلت کے لیے یہ کافی ہے کہ ان کی شہادت کو اللہ تعالیٰ اور فرشتوں کے ساتھ ملایا، جیسے فرشتے گواہی دیتے ہیں اللہ تعالیٰ گواہی دیتا ہے، اسی طرح اہل علم بھی گواہی دیتے ہیں. اہل علم کو اللہ تعالیٰ اور فرشتوں کے ساتھ ذکر فرمایا، بالاعتقاد واللفظ، اور یہ اہل علم گواہی دیتے ہیں توحید کی عقیدہ رکھنے کے ساتھ، یعنی قلبا واللفظ، اور لفظ الفاظ میں بھی کہتے ہیں لا الہ الا اللہ،
قائمًا بالقسط، ایسے حال میں کہ اللہ تبارک و تعالی قائم ہے بالقسط انصاف پر، اللہ تبارک و تعالی انصاف کے ساتھ سب چیزوں کو چلاتے ہیں، یہ قائمًا حال ہے. اور کس چیز سے حال ہے؟ یا حال ہے ہوا سے، لا الہ یعنی لا معبود موجود الا هو، اور حال کونه قائم بالقسط. اور یہ مصنف فرماتے ہیں کہ قائما حال ہے ما قبل جملے کے مضمون سے، ما قبل جو جملہ گزرا ہے تو اس کا خلاصہ ہے تفرد اللہ توحد اللہ، اللہ تعالی اکیلے ہیں، حال کونه قائما بالقسط. یا قائما حال شہد اللہ، شہد کی فاعل، اللہ تعالی گواہی دیتے ہیں، حال کونه قائما بالقسط. یا قائما حال ہے اولو العلم سے بتاویل کل واحد، یعنی اہل العلم کل واحد قائما بالقسط. قائما بالقسط اللہ تعالی کی لیے حال ہے بتدبیر مصنوعات، کہ وہ تمام مصنوعات کے لیے انتظام کرتے ہیں، اور یہ انتظام جو کرتے ہیں تو بالقسط انصاف کے ساتھ کرتے ہیں. انصاف یہ نہیں کہ ہمیشہ ایک جگہ سردی ہے، بلکہ کبھی سردی ہے تو کبھی گرمی ہے، ایک جگہ گرمی دوسری جگہ سردی، اور کبھی اس کے بالعکس. اسی طرح یہ انصاف کرتے ہیں، کسی کو بغیر انبیاء کی عذاب نہیں دیتے، انبیاء کتابوں کو بھیجتے ہیں، پھر اگر کوئی عمل نہ کرے تو عذاب دیتے ہیں. اور یہ منسوب ہے حال والعامل فیہا، اور عامل حال فیہا فی الحال، معنی الجملتی جملے کا خلاصہ ما قبل جملہ کیا ہے، شہد اللہ انہ اے تفردہ، اللہ تعالیٰ متفرد ہے، اکیلے ہیں، بالقسط انصاف کے ساتھ، اے بالعدل. یہ اس میں کفارے کی عقیدے کی تردید ہے، جو عیسائی کہتے ہیں، مسیحی کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام نے گناہ کیا تھا نعوذ باللہ، اور اس گناہ کا اثر جراثیم کی طرح ان کی تمام اولاد میں آ گیا اور سب گناہگار ہو رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے اکلوتے بیٹے کو نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سولی پر چڑھایا تاکہ سب کے لیے کفارہ بن جائے. تو یہ کہاں کا انصاف ہے کہ گناہ کیا تھا ما سبق لوگوں نے، پہلے لوگوں نے، اور کفارہ بن گئے اور قتل ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، شہید کر دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام، قتل کیا حضرت عیسیٰ، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ انصاف کرتے ہیں، جس نے جرم کیا وہی سزا پائے گا، جس نے جرم نہیں کیا وہ سزا نہیں پائے گا. لا الہ الا اللہ اس کو مقرر کیا تاکید کے لیے، یا یہ کہا جائے کہ لا الہ الا اللہ هذا من العباد، ما قبل میں شہد اللہ انہو لا الہ الا اللہ والملائکہ اولو العلم، یہ ان کی گواہی ہے، اور یہ عام لوگوں کی گواہی ہے، لا الہ الا اللہ هذا من العباد. العزیز اللہ تعالیٰ اپنی بادشاہی میں غالب ہے، الحکیم اور اپنی تمام صنعتوں میں اور کام کرنے میں حکیم، جو کام کرتے ہیں اس میں حکمت ہوتی ہے. تو خلیفہ منصور کی منصور تھا یا کوئی عباسی خلیفہ، اس کی ناک پر مکھی بیٹھ گئی،
بیٹھ کے چلی گئی، دفع کیا، پھر آ گئی مسجد کو، تو آپ جانتے ہیں آپ جتنا اس کو دفع کریں گے تو واپس تشریف لاتی، تو اس کو غصہ آیا، اس نے کہا معلوم نہیں اس کو اللہ تعالیٰ نے کیوں پیدا کیا، اس مکھی کو، تو ایک عالم بیٹھے تھے، اس نے کہا آپ کی تکبر توڑنے کے لیے، آپ کی تکبر کو توڑنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا تاکہ آپ کی ناک کو ٹھیک کر، تو ہر چیز میں حکمت ہوتی ہے، ہم حکمت کو سمجھیں، یہ مکھیاں نہ ہوتی تو یہ جو قربانیوں کی خون اور گوبر کی گندگی ہے اس کو کون چوستا، اس کو مکھیاں چوستی ہیں تو گندگی کم ہو جاتی ہے، جراثیم نہیں پھیلتے، کیڑے مکوڑے پیدا کرتے ہیں اس کے اندر بھی حکمت، دیہات میں گٹر سسٹم نہیں ہوتا کہ نالیوں کے ذریعے سے گندگی جاتی ہے، کنواں ہوتا ہے، اس کنویں کے اندر اللہ تعالیٰ کیڑے پیدا کرتے ہیں، جتنی گندگی ہے وہ سب کیڑے کھا لیتے ہیں، بدبو نہیں ہوتی، اور اگر وہ کیڑے اندر مر جائے تو پھر ایسی بدبو ہوتی ہے کہ کوئی گھر کے اندر داخل نہیں ہو سکتا، پھر کیڑے لا کر یا کوئی چیز ڈالنی پڑتی ہے تاکہ کیڑے پیدا ہو جائے، کیڑوں میں حکمت ہے، مکھیوں میں حکمت ہے، ہر چیز کے پیدا کرنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہے، فارسی میں کہتے ہیں قاتل غازی و مقتول بغت صاحب شہید، ہیچ کسرا قاتل غازی و مقتول بغت صاحب شہید، کہتے ہیں کہ اس کا قاتل یعنی ظالم اور کافر کا قاتل، ظالم کافر کا قاتل غازی ہے، اور اس کے ہاتھ سے مقتول ہو تو شہید ہے، اس لیے تو ہے کافر را بچشمے کم مبین، کسی کافر کو بری نظر سے مت دیکھو، اس کے کفر سے نفرت کرو، کافر سے نفرت مت کرو، اس میں بھی حکمت ہے، اس کا قاتل مجاہد بنتا ہے، اس کا مقتول شہید بن جاتا ہے، ہے کافر را دری دنیا بچشمے، تو فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ حکیم، حضرت یوسف علیہ السلام کنویں میں پڑھتے ہیں اس میں کیا حکمت ہے، اللہ تعالیٰ نے کنویں سے اٹھا کر بادشاہ کیا، ان الدین عند اللہ الاسلام، یقینا دین اللہ تعالیٰ کے ہاں اسلام ہے، لا الہ الا اللہ کے ساتھ اس کا تعلق ہے، یقیناً دین اللہ کے ہاں اسلام ہے، اشکال جو دوسری دین ہے وہ بھی دین ہے، عیسائیت دین ہے، تو اسلام صرف دین نہیں ہے، عیسائیت بھی دین ہے، یہودیت بھی دین ہے، مصنف نے جواب دیا ان دین المرضیہ، پسندیدہ دین جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ہے، والاسلام وہ اسلام ہے، دین آپ کو بتایا تھا، ما انزلہ اللہ تبارک و تعالیٰ لارشاد العباد، جس کو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے لوگوں کی رہنمائی کے لیے، لوگوں کی گائیڈنگ کے لیے، اس کو کہتے ہیں دین، پھر دین جو ظاہری اعمال ہے اس کو شریعت کہتے ہیں، جو باطنی اعمال ہیں دل کی اصلاح اس کو طریقت کہتے ہیں، اور جو باطنی اعمال سے نور پیدا ہوتا ہے، معرفت پیدا ہوتا ہے، نور پیدا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں حقیقت، تقوی اور نور پیدا ہوتا ہے، اس کے نتیجے میں تعلق مع اللہ پیدا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں معرفت، چار چیزیں ہو گئی، شریعت اعمال ظاہریہ کو کہتے ہیں، طریقت اعمال باطنیہ کو کہتے ہیں، حقیقت اس کے نتیجے میں جو نور اور تقوی پیدا ہوتا ہے، اور معرفت اس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت،
تعلق مع اللہ پیدا ہو جائے اس کو کہتے ہیں. بعض حضرات کہتے ہیں شریعت اس کو کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے, ظاہر کے لیے ہو یا باطن کے لیے, سب شریعت ہے. ظاہر کی اصلاح باطن کی اصلاح سب شریعت ہے. اور شریعت پر چلنے کا نام طریقت ہے. اور جب آدمی کے لیے وہ چلنا کل عادت بن جائے, عادت کی طرح بن جائے تو اس کو کہتے ہیں حقیقت. اس کے نتیجے میں تعلق مع اللہ اس کو کہتے ہیں معرفت. مجدد الفسانی نے یہی فرمایا ہے مکتوبات میں, اور یہ زیادہ آسان ہے. شریعت کیا ہے؟ اصلاح الظاہر والباطن. طریقت اس پر چلنے کا نام ہے. اور حقیقت جبکہ وہ عادت کی طرح بن جائے. اور معرفت اس کے نتیجے میں تعلق مع اللہ, تعلق مع الرسول. حدیث میں آتا ہے شہد اللہ وانہ لا الہ الا اللہ, جو عند النوم پڑے گا 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں. 70,000 فرشتے. اور حاشیہ میں ایک حدیث لکھی ہے, حاشیہ میں حدیث لکھی ہے کہ جو یہ آیت کریمہ پڑھتا ہے تو اس کو لایا جائے گا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ میں نے, میرے پاس آپ کے لیے ایک عہد ہے, اور میں سب سے زیادہ وعدہ پورا کرنے والا ہوں. اور عہد یہ ہے کہ جو پڑھنے والا ہے ادخل عبدی الجنت, اس کو جنت میں داخل کر لو جو یہ پڑھتا ہے. یہ روایت ضعیف ہے, اس کی سند میں عمر بن مختار ایک راوی ہے. حاشیہ نمبر ایک اور حاشیہ نمبر دو میں یہ روایت بیان کر رہے ہیں. ان الدین عند اللہ الاسلام, یقیناً پسندیدہ دین اللہ تعالیٰ کے ہاں اسلام ہے. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, جو دین اسلام کے علاوہ تلاش کرے گا تو اسے قبول نہیں. اور حدیث میں آتا ہے کوئی یہودی اور نصرانی جب میرے نام کو سنے گا اور مجھ پر ایمان نہیں لائے گا اس کو جہنم میں ڈالا جائے گا. یہ حدیث کا خلاصہ. اے شرع المبعوث به, یعنی وہ شریعت جس کے ساتھ رسول بھیجے گئے. المبنی علی التوحید, جو شریعت مبنی ہے توحید پر. ایک قرات میں ان الدین عند اللہ انہ, اور یہ ما قبل سے بدل ہے. شہد اللہ انہ لا الہ الا اللہ, اور شہد اللہ ان الدین عند اللہ الاسلام, اور یہ ما قبل سے بدل استعمال ہے. بدل استعمال اس کو کہتے ہیں کہ بدل اور مبدل منہ کے اندر تعلق, لیکن کلیت اور جزئیت کا تعلق. وما اختلف الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءهم العلم, اور اہل کتاب نے اختلاف نہیں کیا الا من بعد ما جاءهم العلم, مگر اس کے بعد ان کے پاس علم آیا ہے, توحید. علم بالتوحید اس کے بعد انہوں نے اختلاف کیا. اوت الکتاب یہود اور نصارہ, انہوں نے دین میں اختلاف نہیں کیا اس طرح کہ بعد نے توحید اور بعد نے کفر کیا. الا من بعد ما جاءهم العلم, مگر اس کے بعد ان کے پاس علم آیا. باغیم بینہم, باغیم حسد کے وجہ سے بینہم آپس میں, یا باغیم ظلم کے وجہ سے آپس میں. یہ مختلف الذین
اس کے متعدد معنی ہیں. ایک معنی یہ ہے کہ اہل کتاب نے توحید سے اختلاف نہیں کیا مگر اس کے بعد ان کے پاس علم آیا ہے, اچھی طرح معلوم ہے, اور پھر توحید سے اختلاف کیا اور توحید کی مخالفت, تو پھر اختلاف مخالفت کے معنی ہے. ما خالف اليهود والنصارى التوحيد الا من بعد ما جاءهم العلم, علم کے آنے کے بعد انہوں نے مخالفت کی جہالت کی وجہ سے. دوسرا ترجمہ یہ ہے وما اختلف الذين اوتوا الكتاب, اوتوا الكتاب سے مراد نصارى, اہل نصارہ نے اختلاف نہیں کیا مگر علم آنے کے بعد, یعنی نصارہ کو معلوم تھا کہ حضرت مسیح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی عبد ہے, لیکن یہود کی مخالفت کی وجہ سے انہوں نے اختلاف کیا اور ان کو ابن اللہ اور ان کو اللہ بنایا, کہ چونکہ یہود نے ان کو گرایا تو انہوں نے کہا اچھا آپ نے ان کو گرایا, ہم ان کو اتنا اونچا بنا دیں گے, ان کو ابن اللہ بنا دیں گے. تو یہ ایسا ہے جیسے ایک آدمی کسی کے بارے میں, کسی کی پیر صاحب کے بارے میں کہے وہ نتنگ ہے تو یہ کہے گا وہ ایوری تھنگ ہے, حالانکہ وہ نتنگ بھی نہیں ہے, ایوری تھنگ بھی نہیں ہے, سم تھنگ ہے, لیکن اس کو یوں کہہ دے گا. تو یہ اسی طرح ہے, نصارہ کو معلوم تھا کہ حضرت مسیح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں, لیکن جب یہود نے ان کو گرایا, ان کو ولد زنا کہا, ان کو ساحر کہا, ان کو واجب القتل کہا, تو انہوں نے کہا اچھا تم نے یہ کہا, اب ہم اس کے مقابلے میں ان کو لوہیت کے درجے پر فائز کریں. تو اختلاف نہیں کیا نصارا نے الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم, حسد کی وجہ سے آپس میں حسد. تیسرا ترجمہ یہ ہے وما اختلف الذين اوتوا الكتاب, اہل کتاب یعنی یہود, اب یہود مراد ہے, یہود نے آپس میں اختلاف نہیں کیا اور قتال نہیں کیا, الا من بعد ما جاءهم العلم مگر معلوم ہونے کے بعد قتال ناجائز, بغیا بینهم آپس میں ظلم کرنے کی وجہ سے اور تکبر کی وجہ سے. یعنی اہل کتاب میں یہود کو معلوم تھا کہ قتال ناجائز ہے آپس میں, لیکن انہوں نے قتال کیا اس کے بعد ان کو معلوم تھا, بغیا بینهم تکبر کے وجہ سے, ظلم کے وجہ سے, اور حصول ملک کے لیے ہر ایک بادشاہی چاہتا تھا, تو اس لیے ان کی حکومت کے دو ٹکڑے ہو گئے اور پھر اس کے بعد ان پر زوال آیا. یہ تین معنی مفسرین نے بیان کیا. اور مصنف نے یہ ترجمہ کیا کہ اہل کتاب نے اور نصارہ نے اختلاف نہیں کیا کہ بعض موحد بن گئے, بعض کافر بن گئے, الا من بعد ما جاءهم العلم, مگر علم آنے کے بعد. نصارہ کو معلوم ہے کہ تثلیث ناجائز ہے, لیکن پھر بھی بعض نے تثلیث پر عمل کیا, بعض نے توحید. یہود کو معلوم تھا عزیر ابن اللہ نہیں ہے, لیکن پھر بھی بعض نے عزیر ابن اللہ کہا. وَمَنْ يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ, اللہ تعالیٰ جلدی حساب کریں گے. جلدی حساب کا مطلب یہ ہے اہل مجازات, یعنی جلدی اس کو بدلہ دے گا. صرف حساب, اگر حساب کیا جائے بدلہ نہیں دیا جائے تو اس حساب کا فائدہ نہیں. فَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ, بس اگر یہ آپ کے ساتھ جھگڑا کرتے ہیں, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, خاص کفار دین میں, آپ ان سے کہیں تم جانو تمہارا کام, اسلم تو وجہ للہ, میں نے تو اپنے ذات کو حوالہ کیا ہے اللہ تعالیٰ,
اسلم حوالہ اور حوالہ کرنے کا خلاصہ میں نے تابعداری کی اللہ تعالیٰ یہ تابعداری خلاصہ مفہوم ہے ورنہ اپنا معنی ہے اسلم سمجھے میں نے اپنی ذات کو حوالہ کیا یعنی اپنی ذات کو تابع بنایا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے انا و من اتبعنی جس میں اشارہ کیا کہ من اتبعنی یہ عطف ہے اسلم تو میں تو پر تو فرمایا اسلم تو انا تاکہ اس کی طرف عطف بن جائے اسلم تو انا و من اتبعنی میں اور ہمارے تابعدار ان سب نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کیا اللہ کا تابع بنایا تو وجہ کا مطلب ہے صرف چہرہ تابعداری کرے گا پورا بدن نہیں فرمائے گا پورا بدن مراد ہے اور چہرے کی تخصیص ذکر کے ساتھ یہ شرف ہے اس کی شرافت کی وجہ سے فغیرہ اولا تو اس کے علاوہ بطریق اولا ہے جب چہرہ تابع ہے تو دوسرے اعلیٰ بطریق اولا تابع ہوں گے اور آپ کہہ دیں اہل کتاب یہود نصارا والامیین اور امیین ان پڑھ مشرکین عرب ان پڑھ اکثر امی کانہ خلق من الامی جیسے ماں سے پیدا ہوا ہے ان پڑھ یا امت العرب اسی طرح یا ام القرا کے اسلمتم کیا تم نے اسلام قبول کیا یعنی اسلم یعنی استفہام امر کے معنی میں آتا ہے کیا تم اسلام لاؤ گے یعنی اسلام قبول کرو تو محاورے میں یہ کہا جاتا ہے امر کی جگہ جیسے کسی طالب علم سے کہا جائے کان سے پکڑ کیا تم حاضری دو گے یا نہیں یعنی حاضری دو کیا تم سبق میں آو گے یا نہیں تو وہ نہیں کہے گا کہ میرے لیے تو استفہام ہے مجھ سے پوچھا ہے تو جب مجھ سے پوچھا ہے تو میں نہیں بلکہ استفہام امر کے معنی میں کیا تم سبق میں آو گے یا نہیں میرے آؤ فائن اسلم بس اگر تم نے تابعداری اور اپنا معنی اگر تم نے اپنے آپ اللہ کے حوالے کر دیا اسلام کے لفظ میں مولانا سید خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اسلام کا مطلب ہے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے والے اسلم اسلام حوالے والے کو کہتے ہیں تو گویا کہ سر سے لے کر پاؤں تک جو کچھ ہمارا ہے وہ ہم سب نے اللہ کے حوالے کیا اب ہمارے سر میں اللہ کا حکم چلے گا بال کس طرح رکھیں گے ہمارے چہرے میں اللہ کا حکم چلے گا اس لیے کہ ہم نے چہرے کو اللہ کے حوالے کیا آنکھوں میں اللہ کا حکم چلے گا کہاں دیکھیں گے کہاں نہیں دیکھیں گے زبان میں اللہ کا حکم چلے گا کیا بولیں گے کیا نہیں بولیں گے ہاتھ میں پاؤں میں وغیرہ وغیرہ آخر یہ اسلام کے اپنے معنی اسلام سلیمہ سے سلمہ کے معنی محفوظ کرنا تو اسلم یسلم کا مطلب صحیح سالم پورا اپنے آپ کو اللہ کے حوالے یہ نہیں کہ چہرے کو حوالے کیا اور پیٹ کو حوالے نہیں کیا یا پیٹ کو حوالے کیا اور چہرے کو نہیں کیا پورے بدن کو اللہ کے حوالے صحیح سالم بدن جو پورا ہے اللہ کے حوالے کا اگر آدھا کرے آدھا نہ کرے تو یہ تو صحیح سالم نہیں ہوئے صحیح سالم والے ہے کہ پورا حوالہ کرا فرماتے ہیں کہ فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدْ اهْتَدَوْا بس اگر انہوں نے اسلم تابعداری کی یا اسلم اپنے کو حوالے کیا اللہ کی امانت اللہ کے حوالے کرنا یہ اسلام ہے
فوضنا إليك ما كان عندنا أمانة صحيحا وسالما. جو کچھ ہمارے پاس تھا ہم نے صحیح سالم پورا کا پورا آپ کے حوالے کیا. اسلام فقد اهتدوا بتحقیق اهتدوا, وہ سیدھے راستے پر چلے گئے, سیدھے راستے پر چلے من الضلال, گمراہی سے بچے. وان تولوا, اور اگر اسلام سے منہ پھیرتے ہیں. اور حضرت مسیح علیہ السلام کی الوہیت کے قائل ہیں. وَإِن تَوَلَّوْا فَلَا إِكْرَاهَ عَلَيْهِمْ, ان کو مجبور نہیں کریں گے, اس لیے کہ مجبور کرنا اہل کتاب کا نہیں ہے. وَإِن تَوَلَّوْا فَلَا إِكْرَاهَ عَلَيْهِمْ, ان کو مجبور نہیں کریں گے, یا اسلام قبول کریں, یا جب مسلمان غالب آ جائے تو جزیہ کو قبول کریں, یا اگر دونوں باتیں نہ کہتے نہیں ہم تو قتال کریں گے. فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ, بس یقیناً آپ کے اوپر صرف تبلیغ ہے, التبلیغ للرسالت. فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ دون الاجبار, آپ مجبور کسی کو نہیں کریں گے. اللہ بصیر بالعباد, اور اللہ تعالیٰ دانا اور بینا اور علیم ہے بندوں پر, تو ان کو بدلہ دیں گے, ان کے اعمال کا بدلہ دیں گے. وهذا قبل الامر بالقتال, امر بالقتال سے پہلے, اس کا امر بالقتال سے تعلق نہیں, یہ تو قتال میدان جنگ میں ہے, اور میدان دعوت میں تو دعوت ہے, اور اگر دعوت قبول نہ کرے تو پھر جزیہ ہے, اور اگر جزیہ بھی قبول نہ کرے تو پھر قتال. یقیناً وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی آیات کے ساتھ اور انبیاء علیہ السلام کو قتل کرتے ہیں. ایک قرات میں یقاتلون بغیر حق تاکید ہے, اس لیے کہ نبی بغیر حق کے قتل ہوتے ہیں, یا بغیر حق فی زعمہم, ان کے خیال میں, یا بغیر حق قد یکون قتل النبی بحق, کبھی نبی قتل ہوگا حق کے ساتھ. اگر ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرتے اور ذبح ہو جاتا تو یہ قتل بالحق اللہ کے حق, اور قتل کرتے ہیں ان لوگوں کو یأمرون بالقسط, جو انصاف کا حکم دیتے ہیں. من الناس, لوگوں میں سے, حدیث میں آتا ہے سخت ترین عذاب ان لوگوں پر ہے جو یا نبی کو قتل کرے یا نبی ان کو قتل کرے, اور او رجلا امرہ بالمعروف ونہا عن المنکر, یا وہ شخص جو دعوت کا داعی ہے اور مبلغ ہے اس کو قتل کرے تو یہ اشد الناس عذاب ہے قیامت کے دن. من الناس, لوگوں میں سے جو یہود ہیں, اب روایت ہے کہ انہوں نے 43 پیغمبروں کو قتل کیا تو 170 ان کے عباد عابدین نے ان کو منع کیا, فقتلوہم فی یومہم, جو اس دن ان کو قتل کیا تو ان کو خبر دے دے, بشرہم اے اعلم بعذاب علیم, دردناک عذاب, اور بشارت کا ذکر تحکم ہے یعنی استہزاء ہے, ورنہ وہ تو بشارت نہیں ہے, خبر ہے, بشارت تو خوشی میں ہے, اور فا داخل ہے فبشر ان کی خبر میں, کیونکہ اس کا اسم مشابہ ہے موصول بشر کے ساتھ, یعنی ان الذین آیا ہے, تو ان الذین میں الذین ہے اور الذین موصول ہے, اور موصول شر کے معنی میں ہوتا ہے, تو اس کے جواب میں فا آتا ہے. یہی لوگ ان کے اعمال ضائع ہوں گے جیسے صدقہ صلہ رحم دنیا اور آخرت میں, فلا اعتداد بها, فلا اعتداد ان پر کوئی اعتماد نہیں, لعدم شرطها, کیونکہ ان اعمال کی شرط ایمان ہے, ایمان موجود نہیں, شرط وما لهم من ناصرین, اور ان کے لیے مانع من العذاب کوئی نہیں.